الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا ظهور دوابكم منابر. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے محترم دوستو، بھائیو اور بزرگو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہم سب پر بہت بڑا کرم اور احسان ہے کہ اس مبارک اور پاکیزہ دین سے ہم سب کی نسبت کو جوڑا ہے. جس مبارک دین میں اللہ پاک نے ہمیں پوری انسانی زندگی کے گزارنے کا ایک سلیقہ اور طریقہ سکھایا ہے. چونکہ یہ زندگی ایک منزل ہے، اور اس منزل سے گزرنے کے بعد انسان نے حقیقی زندگی کی طرف منتقل ہونا ہے، اس لیے اس عارضی زندگی میں ہمیں وہ سارے آداب، اخلاق، صفات، کردار، معاملات، معاشرت، ان ساری چیزوں کی تعلیم دی گئی کہ جس ترتیب پر زندگی گزار کر ایک انسان اپنی اس حقیقی زندگی کو خوبصورت بنا سکتا ہے. لیکن اگر خدا نخواستہ انسان اس دنیا کی زندگی میں ایسی چیزوں کو اختیار کر لے کہ جس کی وجہ سے کسی کو تکلیف پہنچ جائے، کسی کو پریشانی ہو جائے، کسی کی حق تلفی ہو جائے، کسی کو اذیت پہنچ جائے، تو بحیثیت ایک مسلمان کے ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اس مختصر زندگی کے معاملات کی خرابی کا ایک بدترین اثر اس دائمی زندگی پہ پڑے گا. اس لیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو زندگی کے ہر لمحے کی رہنمائی فرمائی، اس کی تعلیم دی. معروف اور منکر کا فرق سمجھایا کہ کون سی چیز اس امت کے لیے معروف ہے، کرنے کی ہے، کون سی چیز اس امت کے لیے منکر ہے، جو چھوڑنے کی ہے. اس لیے میرے عزیز و دوستو، بزرگو، آج بحیثیت ایک مسلمان کے جس طرح معروف کو پہچاننا ضروری ہے،
اسی طریقے سے منکر سے بچنا اور بچانا بھی ضروری ہے. اور ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے کہ جب ایک مسلمان کسی معروف میں منکر کے راستے پہ چلا جائے, یہ بہت اہم بات ہے دوستوں, نقطے کی بات ہے, جب کوئی شخص معروف میں منکر کے راستے پہ چلا جائے تو اللہ پاک کی طرف سے اس معروف کی ادائیگی میں مشکلات پیدا ہو جاتی. جب معروف کے ادائیگی میں انسان منکر کے راستے پہ چلا جائے, اب دیکھیں معروف کس کو کہتے ہیں, جو کام کرنے کا ہے, اچھا ہے, خیر کا ہے, جس میں نجات ہے, لیکن اسی امر معروف کے اندر میں نے منکر غلط راستے ڈھونڈ لیے, غلط کام کرنا ڈھونڈ لیے, تو اس کا برا اثر یہ پڑے گا کہ اس معروف کی ادائیگی میں مشکلات دن بدن پیش آنا شروع ہو جائے گی. اور میں اس کی ایک سادہ سی مثال عرض کروں, ہم ایک عالم کی خدمت میں حاضر ہوئے جن سے اللہ پاک بہت بڑا کام لے رہے ہیں, اور یہ وہ دن تھے جب یہ بیچ میں ساری دنیا میں ایک تکلیف کا وقت گزرا, ایک وائرس پھیل گیا اور کرونا کے عنوان پر 1.5-2 سال دنیا نے بڑی مشکلات دیکھی نا, ہر ایک کو مشکل پیش آئی. اور اس تکلیف سے ہر طبقہ, ہر موقع, ہر مقام متاثر ہوا. تو عالم نے بڑی عجیب بات کی, اس لیے کہ اللہ والوں کے دلوں میں اللہ پاک حکمت کا القا کرتے ہیں. فرمانے لگے کہ جب یہ معاملات شروع ہوئے تو فراغت زیادہ ہو گئی, ظاہر سی بات ہے کہ آپ گھر سے نکل نہیں سکتے, کہیں جا نہیں سکتے, کہیں بیٹھ نہیں سکتے, مجمع میں بیٹھ نہیں سکتے, کچھ نہیں کر سکتے, اب ایک فراغت تھی نا. تو فرمانے لگے کہ میں نے اپنی جماعت کو, اپنے ساتھیوں کو, ان کا ایک اچھا حلقہ ہے جن پر انہوں نے محنت کی ہے, کہ میں نے اپنے ساتھیوں سے, اپنے طلبہ سے کہا کہ چلیں آج ہم بیٹھ کے ایک بات پہ غور کرتے ہیں, دنیا میں جتنے معاملات اور حالات آج تک گزرے, ایسا تو ضرور ہوا کہ کاروبار بند ہو گیا, دکانیں بند ہو گئی, مارکیٹ بند ہو گئی, روزگار میں تنگی آئی, چہل پہل کم ہو گئی, یہ تو دنیا کا ایک چلن ہے دوستوں نا, یہ تو ہم دیکھتے ہیں. خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہو جائے, کہا جائے کہ بھئی چلیں ہڑتال ہو گئی ہے, تو پورا کراچی بند ہو جائے گا, ہے نا, اور یہ ہوتا رہا ہے. اب کراچی کے بند ہونے کا کیا مطلب ہے کہ مارکیٹیں بند ہو گئی, دکانیں بند ہو گئی, ٹرانسپورٹ بند ہو گئی. تو فرمانے لگے کہ میں نے ساتھیوں سے پوچھا کہ یہ سب کچھ تو دنیا میں پہلے بھی تھا, لیکن آج تک یہ نہیں سنا گیا کہ بھئی مسجدیں بند ہو گئی. یہ کبھی ہوا تھا دوستو؟ بارشیں ہوئی, سیلاب آئے, قتل و قتال ہوئے, سب کچھ ہوا, ہر چیز دنیا کا نظام متاثر ہوا, لیکن ایسا دنیا نے نہیں دیکھا تھا کہ انسان مسجد کے پڑوس میں بیٹھا ہے مسجد نہیں جا سکتا, ایسا دنیا نے نہیں دیکھا کہ جمعے کی نماز کے لیے مسجد بند ہو گئی. اور اس سے بڑھ کر آگے جائیں دوستو, یہ بھی وقت دنیا نے دیکھا کہ ہمارے حرمین الشریفین بند کر دیے گئے, ہے نا, بیت اللہ شریف میں طواف بند ہوا, مسجد نبوی میں حاضری بند ہو گئی, وہ بھی ہوا. اب اصل بات کو سمجھے دوستو. تو فرمایا میں نے ساتھیوں سے کہا کہ دیکھیں اب یہ ضابطہ جو ہمارے بزرگوں نے لکھا اب سمجھ میں آئے گا.
جب معروف میں انسان منکر کے راستے پہ چل پڑتا ہے، منکر کے راستے پر، تو اللہ پاک کی طرف سے اس معروف کی ادائیگی میں پریشانی پیش آنا شروع ہو جاتی. کہا، میں نے کہا لازماً ہم سے مسجدوں میں، اللہ کے گھروں میں کوئی منکر ہوا ہے، بازاروں میں تو منکرات تھے اس لیے وہ بند بھی ہو جاتے ہیں، باہر کی دنیا میں تو منکرات عام ہیں اس لیے اللہ پاک دکھا دیتے ہیں، لیکن اللہ کے گھر بند ہوئے، اس کو تالے لگ گئے اور مسجد نمازیوں کو ترس گئی. اس کا مطلب ہے کہ ہمیں یہ غور کرنا پڑے گا کہ مساجد میں کون سے منکرات ہماری وجہ سے پیدا ہو گئے کہ جس کی وجہ سے اس معروف کا راستہ بند ہو گیا ہے. بہت گہری بات ہے دوستو. اور پھر انہوں نے اس کی بہرحال پوری ایک تفصیل ذکر کی کہ میں نے ساتھیوں کے ذمے لگایا کہ بھئی یہ 10 ساتھی ہیں، ہر ساتھی بتائیں آپ کے ذہن میں وہ کون سا منکر ہے جو مسجد کے حقوق کی ادائیگی میں ہم سے ہوا ہے، اس پہ بات کرتے ہیں. ہمارا موضوع یہ نہیں ہے دوستو آج کے جمعے کا، میں صرف آپ حضرات کا ذہن یہاں لانا چاہتا ہوں جو اگلی بات مجھے عرض کرنی، کہ یہ بات طے شدہ ہے دوستو کہ اس دین میں جتنے معروف ہیں اور خیر کے کام ہیں، جب اس امت نے اس معروف میں منکر کو ملانے کی کوشش کی ہے، غلط راستے کو اختیار کیا ہے، اس معروف میں رکاوٹیں ضرور آ جائیں گی دوستو. آج چونکہ ذوالحجہ کا مہینہ قریب ہے، قربانی کا عمل قریب آ رہا ہے، اور اللہ پاک نے اس امت کے دلوں میں ایک شوق رکھا ہے، ایک ذوق رکھا ہے، ایک فکر رکھی ہے کہ باقی امور کی طرح قربانی کے عمل کو بھی ایک بڑے جذبے کے ساتھ، ہمت کے ساتھ، شوق کے ساتھ لوگ ادا کرتے ہیں. بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے. لیکن اب محسوس یہ ہوتا ہے کچھ عرصے سے، اور اب کچھ زیادہ محسوس ہوتا ہے، کہ ہماری طرف سے قربانی کے اس عمل میں منکرات کے راستے کھولے جا رہے ہیں دوست، غلط کام شروع ہو رہے ہیں. اور میں وہ بات دوبارہ عرض کروں گا تکرار پہ تکرار کے دیکھیں، قربانی امر معروف ہے، اس میں بھی اگر منکرات کی آمیزش کا یہ سلسلہ بند نہیں ہوا، خدا نخواستہ امت پہ وہ وقت نہ آئے کہ اس معروف کے لیے بھی ہم لوگ ترس جائیں، پھر رکاوٹیں پیدا ہو جائیں. بعض بڑی کوتاہیاں کچھ عرصے سے ہمارے ماحول میں قربانی کے عمل میں سرایت کر رہی ہے دوست. اس لیے قربانی کے اس مبارک اور بڑے عمل کو منکرات سے بچانے کی ہر ساتھی نے فکر کرنے، آپ کے دل دماغ میں ہوگا کہ بھئی قربانی میں کیا منکرات آئیے. چند باتیں بالکل اختصار سے عرض کر رہا ہوں. ایک بات جو ہمارے شہری ماحول میں کچھ زیادہ ہے، ہو گئی ہے، کافی زیادہ ہو گئی ہے، کہ قربانی کے جانوروں کی فطری اور قدرتی زندگی کو چھیڑ دیا گیا ہے. وہ جو جانور اللہ کے راستے میں ذبح ہوں گے، اللہ پاک نے وہ خود طے فرمائے، وہ تو میں اور آپ نے طے نہیں کیے، ورنہ حلال جانور تو اور بھی بہت سارے ہیں، لیکن آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ جی مرغا ذبح ہو رہا ہے. ویسے ہم روز ذبح کرتے ہیں، لیکن قربانی کے عنوان سے مرغا ذبح نہیں ہو سکتا، ہرن ذبح نہیں ہو سکتی، نیل گائے ذبح نہیں ہو سکتی، شتر مرغ ذبح نہیں ہو سکتا، حالانکہ یہ حلال ہے، اللہ پاک نے طے کر دیے. اب جو چیزیں من جانب اللہ طے ہو جائے، اس قدرتی عمل میں اگر انسان ایک غیر فطری ترتیب پر آ جائے گا، آج آپ دیکھیں نا، بزرگ حضرات بیٹھے ہیں اور سب نے
بیس پچیس سال پندرہ سال پہلے کے عید الاضحیٰ گزاریں؟ یہ اتنے بڑے ڈیل ڈول کے جانور کہ جانور اور ہاتھی کی جسامت برابر ہو گئی، ایسا ہے نہیں ہے دوستو؟ ہر ایک اس عمل کے اندر لگ گیا کہ بھئی اس جانور کو کیسے جانور سے نکال کر ایک ٹرک بنا دیا جائے، گوشت کا ایک پہاڑ بنا دیا جائے، ایک عجوبہ بنا دیا جائے کہ دیکھنے کے بعد لوگ کہے کہ واہ جی فلاں کیٹل والے تو کمال کر گئے جی. اب دنیا اس کو دیکھنے کے لیے جا رہی ہے کہ فلاں جگہ پہ جو ہے پچیس لاکھ کا بیل بنا ہے اور وہ جو ہے وہ تیس من کا ہے، پچیس من کا ہے، اس کی ایک ٹانگ اتنی ہے، اس کا ایک کان اتنا ہے، اس کا ایک پیر اتنا ہے. تو ہم تو یہ چیزیں دیکھ کر اپنی آنکھوں کو ایک خوش کرتے ہیں، لیکن میرے عزیزوں دوستوں بزرگوں یہ بات یاد رکھیں، یہ چیز زیادہ چلے گی نہیں، اس لیے کہ یہ سارا عمل غیر فطری انداز میں ہو رہا ہے. کیا آج سے پہلے جانور نہیں تھے؟ یہ جو گاؤں دیہات میں اور پہاڑوں پہ جانور چرتے ہیں ان کی غذا تو ہمارے شہروں کے غذا سے ہزار گنا زیادہ طاقتور ہے، لیکن گاؤں کے ان ساتھیوں سے، ان لوگوں سے پوچھ لیں اور ہم پوچھتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے کبھی گاؤں میں ایسے جانور نہیں دیکھے کہ جو ایسے بے ڈنگے ہو جائیں بالکل، چاہے وہ چوبیس گھنٹے جنگل میں بیٹھ کے گھاس چریں. ایک مصنوعی عمل سے گزار کے اس جانور کے وزن کو لحیم شحیم کیا جا رہا ہے، اس جانور کے ساتھ بھی ظلم ہے، اس کو بھی تکلیف دی جا رہی ہے. اور یہ اس قدرتی عمل کے اندر انسان غیر فطری طریقے کی آمیزش کر رہا ہے. ایک طرف تو ہم کہتے بھئی یہ قربانی کا جانور ہے، اس لیے کچھ ہو جائے تو لڑنے مرنے پہ تیار ہے ہم، پھر اسی قربانی کے جانور کو انجیکشن لگا کے ایسی چیزیں دے کر ایسا بنا دیا جائے کہ بس یہ دیکھنے والوں کو لگے کہ بھئی کمال ہو گیا. یہ منکر طریقہ ہے دوستو، غلط راستے کو اختیار کر لیا گیا ہے اور یہ چیز آگے نقصان دے دے گی. دوسری خرابی کیا پیدا ہوئی جو سال بسال بڑھ رہی ہے؟ کہ اس قربانی جیسے مبارک اور واجب عمل کے اندر ریاکاری کے امکانات بڑھتے چلے جا رہے ہیں. ریاکاری، اب ہر انسان اس فکر میں ہوتا ہے کہ بھئی میں ایسا جانور لوں فلاں فارم میں پلا ہوا ہو، ایسا ہو، یہ ہو، یہ رنگ ہو، ایسا ہو، فلانا ہو، ڈمکانا ہو، اس کے گلے میں اس طرح کا ہار ہو، یہ ساری چیزیں. اب وہ عمل جب ہم کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ریاکاری کی یہ بہت ساری چیزیں شامل ہو جاتی ہے اور ہم اس کو لے آتے ہیں، ایک دوسرے پر باقاعدہ روب ڈالتے ہیں، دباؤ ڈالتے ہیں، فلاں ایسا ہے، فلاں ایسا ہے، فلاں جگہ سے بنا، فلاں جگہ سے تیار ہوا. ایک نیک اور واجب عمل اور ایک اللہ کے خلیل پیغمبر کی یاد میں پورا ہونے والا عمل، وہ ہمارے وقتی جذبات کو پورا کرنے کے لیے ریاکاری کے اندر شمار ہو رہا ہے دوست. یہ بڑی خطرناک بات ہے. تیسری خرابی کیا پیدا ہوئی؟ یہ بھی بڑی غور سے سننے کی ہے دوست. جب یہ سارے معاملات شروع ہوئے، جانوروں کے لیے یہ عمل بننا اور بنانا اور اس کو تگڑا کرنا، موٹا بنانا، تو اس کے ساتھ ساتھ ایک مزاج ہوا کہ بھئی جانوروں کو کچھ نام دے دیے جائیں. آپ نے غور کیا ہوگا آج کل لوگ جانور لاتے ہیں، کہتے ہیں اس کا یہ فلاں کیٹل کا اس کا یہ نام ہے، نہیں سنا دوستوں آپ لوگ؟ یہ بکرا ہے اس کا یہ نام ہے، یہ بیل ہے اور اس کا یہ نام رکھا گیا ہے، یہ گائے ہیں اس کا یہ نام رکھا گیا ہے، اس کے الگ الگ نام رکھے جاتے ہیں. اب یہاں بات تھوڑی سی سمجھنے کی ہے دوست. جانوروں کے لیے نام رکھنا یہ مسئلہ نہیں ہے، بلکہ ایک اعتبار سے اگر ہم تھوڑی سی
اپنی نیت کی تجدید کر لیں تو یہ سنت عمل بھی بن سکتا ہے. اس لیے کہ اللہ کے پاک پیغمبر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے جانور رکھے ہیں آپ کے استعمال میں رہے ہیں، اس عرب کے معاشرتی ماحول کے اعتبار سے ان کی عادت تھی، وہ اپنے جانوروں کے، اپنے گھوڑوں کے، اپنے اونٹوں کے، اونٹنیوں کے، بکروں کے، بکریوں کے، دمبوں کے نام رکھتے تھے، باقاعدہ وہ اس کے نام رکھتے تھے. اور خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر استعمال جتنے جانور رہے ہیں، احادیث میں ان کا تذکرہ ہے، روایات میں تذکرہ ہے، محدثین نے ان کو جمع کیا ہے، علماء نے اس پر محنت کی ہے، اور امت تک وہ ساری باتیں منتقل ہوئی ہے دوستو، کہ آپ کے استعمال میں گھوڑے کتنے تھے اور ان گھوڑوں کے نام کیا تھے. اس پر علماء نے اتفاق کیا ہے کہ آپ کے استعمال میں گھوڑے آتے جاتے رہیں، اس لیے کہ تقریباً مدنی زندگی جہادی دور ہے. لیکن سات گھوڑے، سات ایسے تھے جو سب سے زیادہ آپ کے استعمال کے اندر رہے، سات گھوڑے، اور ان کے نام لکھے ہیں: السیف، المزدجر، الضرب، اللحیف، اللزار، الورد، سبحہ. یہ آپ کے گھوڑوں کے نام ہیں دوستو. آپ نے بکریاں رکھی ہیں، نو بکریوں کے نام آتے ہیں، ایک بکرا ہے، خاص ایک بکرا تھا آپ علیہ السلام کو اس سے بڑی محبت تھی، اور اس بکرے کا نام لکھا ہے یمن، یمن. بکریاں تھیں، ان کے نام لکھے ہیں: عجوا، برکا، زمزم، سقیا، شربا، اللحاف، اللحیف. ایک بکری ایسی لکھی ہے علماء نے کہ وہ آپ علیہ السلام کی حیات مبارکہ میں انتقال کر گئی، اور آپ علیہ السلام کو بڑی محبوب تھی، بالکل سرخ رنگ کی، اس لیے اس کا نام ہی رکھا گیا حمرا. بکریوں کے نام محفوظ ہیں. دو حمار، دو گدھے آپ کے استعمال میں سب سے زیادہ رہے، ایک کا نام تھا عفیر، ایک کا نام تھا یعفور. دو خچر آپ کے استعمال میں رہے، ایک کا نام تھا دلدل، ایک کا نام تھا فضہ. دو اونٹ آپ کے استعمال میں سب سے زیادہ رہے، ایک کا نام تھا اسقر، ایک کا نام تھا ثعلب. چار اونٹنیاں آپ کے استعمال میں رہی ہے: عزبا، شہبا، نقصا، اور سب سے زیادہ قصوا، قصوا اونٹنی. اور یہ وہ اونٹنی تھی جس پر سب سے زیادہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر فرمایا، کئی جہاد کے موقعوں پر اور حج کا سفر اس پہ فرمایا. اور صحابہ اکرام فرماتے ہیں کہ اس اونٹنی کو آپ سے اتنی محبت تھی کہ جب یہ آپ کو دیکھتی تو اچھلنے لگ جاتی کہ اللہ کے پاک پیغمبر مجھ پہ بیٹھنے لگے. اور آپ جب اس پہ سواری کرتے، سفر سے واپس آتے اور مدینہ منورہ کے آثار شروع ہوتے شہر کے، تو آپ اس پر بیٹھ کے فرماتے تھے: حیا یا قصوا، حیا یا قصوا، اے قصوا اور تیز دوڑو، مدینہ منورہ قریب آ گیا. تو آپ کے استعمال میں جو جانور رہے ان کے نام محفوظ ہیں دوستو. مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ ہمارا یہ ہے کہ ہم جانور جب پالتے ہیں یا ان کو لیتے ہیں تو آج کے مسلمان کو یہ بھی نہیں پتا ہے کہ اس جانور کے لیے محبت میں جو نام رکھنا ہے وہ کون سا نام ہونا چاہیے. وہ یا تو ہمارے پڑوس کے وہ ملک جن کے گانے اور فلموں سے ہمیں فرصت نہیں ہے، ان کے اداکاروں، اور افسوس کی بات، یہ میں مبالغے کی بات نہیں کر رہا ہوں، آپ ہم سے زیادہ مطالعہ کرتے ہیں اخبارات کا ان چیزوں کا، جو گائیں ذرا خوبصورت ہے، جو بکری ذرا خوبصورت ہے، تو یہاں تک پڑھنے کو ملا کہ ان کے نام ان عورتوں کے نام پر رکھے گئے جو انڈیا میں اداکارائیں ہیں، قربانی کے جانور ہیں اور ان کے نام ہندو عورتوں کے نام پہ، قربانی کے نر جانور ہیں ان کے نام ہندو اداکاروں کے نام پہ رکھے گئے. یہ تو مسلمان کی ایمانی اور دینی غیرت کا معاملہ ہے، ان ساری باتوں کی طرف توجہ نہیں ہے دوست.
بس جو نام آپ کو دے دیا گیا کہ بھئی یہ اس کے گلے میں ڈال دیا، اپنے فیس بک پہ اس کی تصویریں ڈال رہے ہیں، اپنے آئی ڈی پر ڈال رہے ہیں کہ بھئی ہم وہ جانور لائے ہیں جس کا یہ نام ہے، اور وہ نام بالکل غیر اسلامی اور اللہ کے نافرمانوں کے نام. تو یہ بھی ایک منکر طریقہ چل پڑا ہے دوست. اور آخری بات، اس سے بڑا ایک ظلم عظیم جو آج کل چل پڑا ہے، اور آپ حضرات سنتے ہیں ہمارے کراچی کے ماحول میں بہت زیادہ، اور یہ چند دنوں میں پچھلے ایک ہفتے میں دو حادثات ہوئے کہ لوگوں نے کیا حرکت شروع کی ہے. آپ دیکھتے ہوں گے عید قریب آتی ہے تو بعض لوگ ایسے ہوتے کہتے ہیں جی ہم نے قربانی کا جانور گھر کی چھت پہ پالا تھا، ہے نا، وہ بچہ لیا تھا اس کو ہم نے گھر کی چھت پہ بڑا کیا اور بہت اولاد کی طرح اس کو کھلایا ہے، پلایا ہے، بڑا کیا ہے، ہم نے اتنا نہیں کھایا جتنا اس کو کھلایا ہے، بہت اچھی بات ہے. اور جب قربانی کے دن قریب آتے ہیں تو اب کیا کرنا ہے، جی اب اس کی قربانی کرنی ہے، تو اب اس کے لیے باقاعدہ کرین والے کو بلائیں گے، کرین آئے گی اور وہ جا کر اوپر آپ جس چھت پہ وہ جانور کھڑا ہے اس جانور کو اس کرین کے پٹوں کے ساتھ باندھ دیا جائے گا اور یہ خلقت جمع ہو جائے گی. اور فلاں کے جانور جو ایک سال ڈیڑھ سال سے چھت پہ تھے وہ نیچے اتارے جا رہے ہیں، ساری دنیا جمع ہے، میڈیا جمع ہے، جی ویڈیوز بن رہی ہے، تصویریں بن رہی ہے، کیا ہو رہا ہے، جی جانور اوپر سے نیچے آ رہا ہے، کرین والے کو 40-50 ہزار. یہ وہی قوم ہے جو کہہ رہے ہم خودکشیاں کر لیں گے بھوک کی وجہ سے، ہم اللہ پاک کو دھوکہ دیتے ہیں دوستو. ان کاموں کے لیے ہماری ہر جیب بھری ہوئی، کرین سے جانور نیچے آ رہا ہے بھائی. اور کتنے ظلم کی بات ہے دوستو کہ یہ پچھلے ایک ہفتے میں کراچی میں دو حادثات میں وہ کرین اوپر سے چھوٹا اور جانور نیچے آ کے گرا. وہ قربانی کا بے زبان جانور وہ اوپر کئی منزلوں اوپر سے دھڑام سے گرا، اور ایک آ کے اسی کرین کے اوپر گرا، دوسرا آ کے بیچ سڑک میں گر گیا. کتنا ثواب مل گیا اس میں، اتنی بڑی مصیبت اس شخص کے گلے آ گئی. قربانی کا جانور جس کے اکرام میں اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا کہ اس کے سامنے ذبح کی چھری بھی تیز نہیں کرو، اگر ایک جانور ذبح کرو تو دوسرے کے سامنے ذبح نہیں کرو، اتنا اس کو تکلیف سے، ذہنی تکلیف سے اس جانور کو بچایا. اور ہم کیا کر رہے ہیں، ایک ایسا عمل جان بوجھ کے اختیار کر رہے ہیں کہ دنیا کی نظروں میں آ جائے، پھر چاہے وہ جانور گرے، مرے، اس کے پیر ٹوٹے، کچھ بھی ہو جائے، بس کام ہو جائے اس کے اندر. یہ منکرات ہے دوستو، جو بات شروع کی تھی دوبارہ اس کو عرض کر رہا ہوں، قربانی جیسے معروف کام میں منکرات کے راستے پہ امت چل پڑی ہے. اور جب منکر معروف کے اندر آتا ہے اس معروف کی ادائیگی میں اللہ پاک کی طرف سے مشکلات ڈال دی جاتی. کل کو ہم نہیں رونا ہے کہ بھئی یہ ہو گیا، یہ معاملہ ہو گیا، یہ ترتیب ہو گئی، یہ مشکل پیش آ گئی، اپنے منکرات کی طرف کسی کی توجہ نہیں جائے گی. اس لیے میرے عزیزوں، دوستوں، بھائیوں اور بزرگوں، یہ ایک واجب عمل ہے، معروف عمل ہے، خیر کا عمل ہے، اتباع سنت میں کیا جا رہا ہے، اور اس کی ایک ایک چیز پر اجر ہے من جانب اللہ، اس کی کھلائی پلائی پر اجر ہے، اس سے محبت کرنے پر اجر ہے. لیکن اگر اس میں ہم ان منکر طریقوں پہ جو میں نے آپ سے چار باتیں عرض کی، اگر اس پہ آئیں گے تو اس جہاں کی مشکلات بھی ہیں اور آخرت کی پکڑ بھی ہماری منتظر ہو. اللہ پاک مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائیں. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. یا اللہ یا ارحم الراحمین، ہمارے صغیرہ کبیرہ ظاہرا باطنا ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما دے، اپنی رضا والی زندگی نصیب فرما دے، پوری زندگی اتباع سنت میں گزارنے کی توفیق نصیب فرما دے.
ہر قسم کے منکرات سے یا اللہ پوری امت کو ہم سب کو محفوظ فرما دے، جتنے بیمار گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں ہیں، مسجد کے جتنے بزرگ احباب نمازی بیمار ہیں، اللہ پاک سب کو شفاء کامل عاجل نصیب فرما دے، تمام پریشان حالوں کی پریشانی کو اللہ پاک ختم فرما دے، ہم سب کا خاتمہ بالایمان و بالخیر نصیب فرما دے، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے، فضل و رحمت سے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما دے۔ وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمته۔